وقار شان اولیاء اسی شعار انبیاء وہ ہیں عطائے کبریا وہ ہیں رضا مصطفیٰ سبحان اللہ آپ دیکھیں میرے امام کیا کیا ہے وقار شان اولیاء حسی شعار انبیاء وہ ہیں عطائے کبریا وہ ہیں رضا مصطفیٰ وہ جس کے در سے مل گیا مدینے کا غم پتا وہ جس کے در سے مل گیا مدینے کا غم پتا سبھی کہے وہ پیشوا رضا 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 نبی کا جانثار ہے جلال چار یار ہے کبھی وہ مثل پیار ہے کبھی وہ برق بار ہے نبی کا جانثار ہے جلال چار یار ہے کبھی وہ مثل پیار ہے کبھی وہ برق بار ہے قلم میں ایسی دھار گر علی کی زلف کار گر قلم میں ایسی دھار گر علی کی زلف کار گر غضب کا موسمی عصا رضا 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 ہمارا ہے بھرم بے شک کسی سے ہم نہیں ہے کم کرے ہمارا سر جو خم نہیں کسی میں اتنا دم رضا ہمارا ہے بھرم کسی سے ہم نہیں گئے کم کرے ہمارا سر جو خم نہیں کسی میں اتنا دم ہمیں نہیں کوئی بھی غم چلاؤ بول چاہے بم ہمیں نہیں کوئی بھی غم کرو نہ ظلم اور ستم کہیں گے پھر بھی با خدا رضا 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 اور بریلی کی زمین پر سبحان اللہ نہ پیدا ہوتا وہ اگر بھٹکتے ہم ادھر ادھر ذلیل ہوتے در بدر بے شک بے شک بریلی کی زمین پر نہ پیدا ہوتا ہو اگر بھٹکتے غم ادھر ادھر ذلیل ہوتے در بدر مگر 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 خدا کا ہو گیا کرم کرم نے رکھ لیا بھرم خدا کا ہو گیا کرم کرم نے رکھ لیا بھرم ہمارے پیچھے آ گیا رضا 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 بریلی کی زمین پر نہ پیدا ہوتا وہ اگر بھٹکتے ہم ادھر ادھر ذلیل ہوتے در بدر مگر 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 خدا کا ہو گیا کرم کرم نے رکھ لیا بھرم خدا کا ہو گیا کرم کرم نے رکھ لیا بھرم ہمارے بیچ آ گیا رضا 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 آپ نے تمام اوصاف و کمالات امام کے سماعت کیے. اب میں ایک شعر میں کل ملا کر میرے امام کیا ہیں میں وہ پیش کر دیتا. سبحان اللہ. کل ملا کر یا رسول اللہ اگر حضور حکم دے تو بے زبان بول دے. سبحان اللہ. اگر حضور حکم دے تو بے زبان بول دے کبھی قمر کو چیر دے کبھی وہ شب کو دن کرے
اگر حضور حکم دے تو بے زبان بول دے, کبھی قمر کو چیر دے کبھی وہ شب کو دن کرے, میرے رسول پاک کے ہے بے شمار معجزے, میرے رسول پاک کے ہے بے شمار معجزے, انہی میں ایک رضا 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 رحب رضا رحب رضا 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 رضا, اگر حضور حکم دے تو بے زبان بول دے, کبھی قمر کو چیر دے کبھی وہ شب کو دن کرے, اگر حضور حکم دے تو بے زبان بول دے کبھی قمر کو چیر کبھی وہ شب کو دن کرے, میرے رسول پاک کے ہے بے شمار معجزے, میرے رسول پاک کے ہے بے شمار معجزے, انہی میں ایک معجزہ, رضا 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 رضا. سبحان اللہ. اور جو مسلک رضا سے سب کو جوڑتا چلا گیا, جو مسلک رضا سے سب کو جوڑتا چلا گیا, جو تقوی و فتاوی میں ہے آج مظہر رضا, سبحان اللہ, تقوی و فتاوی میں ہے آج مظہر رضا, لقب ہے ازہری میاں امیر سنیت بنا, لقب ہے ازہری میاں امیر سنیت بنا, وہ کہتا ہے یہی صدا, رضا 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 رضا. بولے مچل کے سبحان اللہ. رضویہ تو ایک کرامت ہے, ہدایت بخشش بھی ایک کرامت ہے, سفینہ بخشش پڑھ کے دکھلا دو. بات ہے بابا, جھوم کے بولے سبحان اللہ, سبحان اللہ. جو مسلک رضا سے سب کو جوڑتا چلا گیا, جو تقوی و فتاوی میں گئے آج مظہر رضا, لقب کے ازہری میاں امیر سنیت بنا, لقب کے ازہری میاں امیر سنیت بنا, وہ کہتا ہے یہی صدا, رضا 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 رضا.